बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम टाशा नईम खां के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। पाकिस्तान में करप्शन को ख़त्म करने के लिए जो सबसे अहम अदारा है वो है नैब, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो, जिसे उर्दू में कौमी एहतसाब ब्यूरो कहते हैं। ये अदारा 1999 यानी 1999 में बना है और इस इदारे का मकसद बुनियादी तौर पर करप्शन का ख़ात्मा है और इसमें किक बैक्स कमीशन का भी ख़ात्मा है। इसमें जो करप्शन की जाती है उसका भी ख़ात्मा है, जो वाइट कॉलर क्राइम है उसका भी ख़ात्मा है। ये जो अदारा है इसमें काम करने वाले बेहतरीन अफसरान हैं पाकिस्तान में। अगर वो खुलूस दिल से कोई काम करना चाहें तो उन्हें कोई रुकावट नहीं है। तो मैं यहाँ बताना चाहता हूँ कि साबका हुकूमत PDM की थी, जो उसने अपने दौरे इक़्तिदार में ऐसी रकूम जो 50 करोड़ से नीचे थी या 50 करोड़ तक थी, नैब से उन्हें निकलवा दिया। वो एंटी करप्शन में केसेस भिजवा दिए इधर उधर। वो तकरीबन 1800 के करीब केसेस थे जिसके खिलाफ इमरान खान साहब सुप्रीम कोर्ट गए, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, और वहाँ पे फैसला हुआ कि ये जितनी तरामीम की गई हैं नैब ऑर्डिनेंस में PDM हुकूमत की तरफ से, वो तमाम नल एंड वाइड यानी कि ख़त्म की जाती हैं और ये केसेस दोबारा अदालतों में चलाए जाएं, जिनकी तादाद 1800 के करीब है। नाज़रीन का मैं आपको यहाँ ये बताना ज़रूरी समझता हूँ। नैब के जो मौजूदा चेयरमैन हैं वो हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद भट्ट साहब, जिनको अपॉइंट भी किया है जनाब शहबाज शरीफ साहब ने। और अभी हाल में यानी कि चंद दिन पहले नैब में डिप्टी प्रोसिक्यूटर चेयरमैन का भी तकर्रर हुआ है, डिप्टी चेयरमैन नैब का भी तकर्रर हुआ है और प्रोसिक्यूटर नैब का भी तकर्रर हुआ है। यानी कि नैब में खाली सामियों को पुर किया जा रहा है। अब जो मैं असल में बात करना चाहता हूँ वो ये है कि तमाम सियासी पार्टियाँ होशियार हो जाएं, बशमूल सब सियासी पार्टियाँ। नैब में अब 4 ऐसे अफसर लगाए गए हैं जो मिलिट्री इंटेलिजेंस में मायनाज हैं, जिनका किरदार और जिनके काम अपनी मिसाल आप हैं। उनमें जनाब ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद साहब हैं जो कि डायरेक्टर लगाए हैं नैब में। उसके बाद लेफ्टिनेंट कर्नल नदीम मुजफ्फर साहब हैं, वो एडिशनल डायरेक्टर हैं। उसके बाद जनाब मेजर वलीद खालिद साहब हैं, वो डिप्टी डायरेक्टर हैं। और उसके बाद मेजर कैस हैं जो वो भी डिप्टी डायरेक्टर हैं। और यहाँ मैं बताना चाहता हूँ कि इनकी प्रोफेशनल लाइफ जो ये मिलिट्री अफसरान हैं आर्मी में बड़ी शानदार ग्लोरियस टाइप है। तो इनको नैब में किस मकसद के लिए ये आए हैं डेपुटेशन पे? ये आए हैं नैब की खामियां कोताहियां दूर करने के लिए। और मज़ीद तला ये भी है कि मज़ीद आर्मी अफसरान भी नैब में इंडक्ट पे आ रहे हैं डेपुटेशन पे। तो इसका मतलब है कि इस इदारे को अब फाल होना पड़ेगा। ये जो मीठी नींद सोया हुआ था नैब, ये एक्टिव हो जाएगा और इसके एक्टिव होने से जितनी भी करप्शन और बड़े बड़े किकबैक कमीशन और वाइट कॉलर क्राइम और वारदातें हैं बड़ी बड़ी सियासतदानों की या दीगर अफसर ब्यूरोक्रेट्स की या कोई और लोगों की, वो अब बच नहीं सकेंगी। तो चूँकि नैब एक ऑटोनोमस बॉडी है, यानी एक खुद मुख्तार अदारा है, ये किसी के कंट्रोल में नहीं है, तो ये अदारा अपना काम खुद करता है, खुद ही ये गिरफ्तार करता है। सबसे पहले इंक्वायरीज होती हैं, फिर अगर वो इंक्वायरीज में बंदा गिल्टी साबित हो तो फिर ये
مقدمات بنا دیتے ہیں، پھر تفتیش شروع ہو جاتی ہے، پھر یہ پراسیکیوٹ بھی خود کرتے ہیں، اور پھر یہ انٹیلیجنس بھی ان کی اپنی ہے۔ تو عدالت میں صرف جا کے انہوں نے بندہ پیش کر کے سارے کام خود کرنے ہیں، تو یہ پھر کوئی بچتا نہیں ہے۔ آپ دیکھیں ماضی میں نیب میں جتنے بھی ہوئے ہیں کیسز، ان میں پولی بارگیننگ ہوئی ہے، یعنی کہ دوسرے لفظوں میں کہتے ہیں کہ ہاں جی ہم بھی راضی ہیں، آپ بھی راضی ہیں، 70 کروڑ روپے بنتا ہے، 50 کروڑ دے دیں، ٹھیک ہے، ویل اینڈ گڈ۔ لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ اب یہ ملٹری افسران جو چیدہ لگائے جا رہے ہیں، جو کہ انٹیلیجنس میں بہت کامیاب ماہر ہیں، تو آپ یقین کریں کہ ہوگا کیا؟ اب لگ پتہ جائے گا، پنجابی کے اندر بھاجی ہن پتہ لگ جائے گا، اے ہن پتہ لگنے والا کام آ گیا جی۔ تے یہ وچ مینوں جڑا شک پیندا ہے وہ پیپل پارٹی سب تو زیادہ زیر تاب آ رہی ہے سندھ دے وچ، اور باقی معاملات بعد میں ہیں۔ یہ بھاجی گل سچ نے۔ اچھا، دوسرا، سپریم کورٹ نے بھی جب نیب کو فری ہینڈ دیا اور کہا کہ بھائی اس پہ اپنی جو قومی اسمبلی نے قرارداد پاس کر کے نیب اختیارات میں کمی کی ہے، وہ بھی قانون درست نہیں ہے، وہ بھی سپریم کورٹ نے ختم کر دیا۔ تو اس طرح نیب اب بہت بااختیار ہے۔ اینٹی گرافٹ کاموں میں نیب نے کسی کو نہیں چھوڑنا۔ اور ہاں، ایک مزے کی بات یہ بتاؤں کہ جو سول افسران ہیں نیب میں، وہ ملٹری افسران کے آنے سے بڑے چکنے ہو گئے ہیں کہ اب ہم پہ ایک چیک آ گیا۔ نہیں تو پہلے آپ کو پتہ ہے کہ کسی کو بھی ڈائریکٹر، ڈپٹی ڈائریکٹر، ایڈیشنل ڈائریکٹر لگا دیتے تھے اور وہ موجے تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ اب نیب کو جہاد کرنا پڑے گا۔ اب آپ دیکھیں کہ نیب کس طرح ملک کے مفاد کی خاطر کام کرتا ہے، اور یہ پیچھے بھی بھاجی نے، یہ بھی گل ذرا ذہن چ رکھ لینا۔ اور اللہ تعالیٰ سارے ملک تے سلامتیاں برقرار رکھے، رحمتہ فرمائے۔ اس ملک نو ٹھیک کرنے کا ٹھیکہ انہوں لے لیا گیا ہے، یہ ہونا ہی ہونا ہے۔ تو میں سیاسی پارٹیوں کو یہ گزارش کر رہا ہوں کہ اب آپ اپنے پارٹیوں میں شامل لوگوں کو، جو کہ بہت سب کو پتہ بڑے کرپٹ ہیں، ان سے بچیں اور اپنے آپ کو بھی بچائیں۔ یہاں پر اب کسی کی دال گلنے والی نہیں ہے۔ اور چیئرمین نائب نذیر بٹ صاحب جنرل ریٹائرڈ، انہوں نے کافی ساری کانفرنسیں دن بدن رکھی ہوئی ہیں، جس میں وہ نیب کی آئندہ کی جو حکمت عملی ہے وہ تشکیل دے رہے ہیں۔ تو یہ پے در پہ جو ان کی ٹاک ہو رہی ہے نیب افسران کے ساتھ، اور پھر ملٹری افسران بھی آ رہے ہیں اس میں، تو یہ اس کا تو مطلب ظاہر یہی ہے نا کہ احتساب بے لاگ۔ جب احتساب ہوگا، جو بھی اس میں قابو آئے گا، جس نے کیا ہے وہ پکڑا جائے گا۔ یہ نہیں ہے کہ احتساب ہو رہا ہے جی، ایک پارٹی کا ہو رہا ہے، ایک کا نہیں ہو رہا، دوسرے کو پوچھا نہیں جا رہا۔ اب ایسا امید ہے نہیں ہوگا۔ ناظرین کرام، آج میں نے موضوع ذرا دوسرا رکھ دیا تھا احتساب کا۔ تو احتساب بہت ضروری ہے۔ کہتے ہیں کہ جس ملک میں چیک اینڈ بیلنس نہ ہو، یا جس ادارہ میں چیک اینڈ بیلنس نہ ہو، وہ تباہی کی طرف چلا جاتا ہے۔ تو میری پیارے ناظرین گزارش ہے، آپ بھی اپنی راہ کا اظہار فرمائیں اور کھل کے بتائیں، اور نیب کے متعلق بھی اگر مجھے کمنٹس میں کچھ شیئر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اور نیب، ہم نعرہ لگائیں، نیب زندہ آباد۔ اگر نیب ریکوری کر کے ملک کے حالات کو خوشحال بنائے، اور جو ڈالر دڑا دڑ جا رہے تھے ادھر ادھر اسمگلنگ ہو رہی تھی، اس پر قابو پائے، منی لانڈرنگ کو قابو پائے۔ تو اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔